دیکھیں یہ جو کلیبریشنز ہیں آرٹسٹوں میں جس چیز کو کرافٹ کہتے ہیں ان میں اور ان لوگوں میں جو کہ ان کی پرورش کرتے ہیں یہ بہت اہم ہے اور یہ رشتے جو ہیں جو کبھی ہمارے ماضی میں تھے جب یہ رشتے ٹوٹ گئے تو میرے خیال میں کہ جو لوگ اب انڈسٹری سنبھالے ہوئے ہیں ان کو بہت نقصان ہوا ہمیں پتہ ہم کہتے ہیں جی آرٹسٹ کو نقصان ہوا کیونکہ اس کی وہ پیٹرنیج ختم ہو گئی لیکن میرے خیال میں جو لوگ جو ایک روایتی طریقے سے انڈسٹری کے مالک ہیں ان کو بھی نقصان ہوا ان کے کام میں ان کی سوجھ بوجھ میں وہ نفاست نہیں رہی کیونکہ کبھی اگر آپ سوچیں تو مغل ٹیکسٹائلس کے بیچ میں جو نفاست تھی وہ اس لیے کیونکہ سیپریشن نہیں تھا بٹوین آرٹسٹ اینڈ دا میکر سو آج کی جو نمائش ہے اٹس اباؤٹ اوپننگ دوز کوسچنز اگین آسکنگ دوز کوسچنز اباؤٹ واٹ شوڈ بی دا ریلیشن شپ بٹوین دی آرٹسٹ اینڈ دا میکر ہاؤ ڈز دا میکر ہاؤ ڈز دی انڈسٹریز لرن فرام اینڈ پیٹرنائز دی آرٹسٹ اینڈ دا ڈیزائنر سو دے پروڈیوس ورک آف میرٹ اینڈ آف گریٹ اسپیشلائزیشن وچ کین بی لوڈ بائی دا ورلڈ